اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر. آئیے دوستو اگلا جو گیت ہے وہ ایک نعت ہے نعت شریف کے چند شعر جو رفیع صاحب نے گائے تھے. اگر مجھے مل گئی راہ مدینہ تو محبت کے نقشے قدم چوم لوں گا. آج بھائی ایان ہمیں ایک نعت سنا کر چاہیے. اگر مل گئی مجھ کو راہ مدینہ محمد کا نقش قدم چوم لوں گا. اگر مل گئی مجھ کو راہ مدینہ محمد کا نقش قدم چوم لوں گا. اگر مل گئی مجھ کو راہ مدینہ محمد کا نقش قدم چوم لوں گا. عقیدت سے کعبے میں سر کو جھکا کر نگاہوں سے بابِ حرم چوم لوں گا. عقیدت سے کعبے میں سر کو جھکا کر نگاہوں سے بابِ حرم چوم لوں گا. جو دے کر کے آئیں گے راہ مدینہ ملا لوں گا میں ان کے سینے سے سینہ. جو دے کر کے آئیں گے راہ مدینہ ملا لوں گا میں ان کے سینے سے سینہ. جن آنکھوں نے دیکھا ہے طیبہ کا منظر وہ آنکھیں خدا کی قسم چوم لوں گا. جن آنکھوں نے دیکھا ہے طیبہ کا منظر وہ آنکھیں خدا کی قسم چوم لوں گا. میری زندگی صرف عشق نبی ہے جو غم مجھ کو اس میں ملا وہ خوشی ہے. نبی ہے جو غم مجھ کو اس میں ملا وہ خوشی ہے. اسی غم کی راہوں میں آنکھیں بچھا کر میں پلکوں سے کھا کے حرم چوم لوں گا.
کچھ نبی سے عقیدت کسی دن کو جاگے گی میری بھی قسمت اگر دل کو ہے کچھ نبی سے عقیدت کسی دن کو جاگے گی میری بھی قسمت جو آئیں گے کر کے طواف مدینہ میں خوش ہو کے ان کے قدم چوم لوں گا جو آئیں گے کر کے طواف مدینہ میں خوش ہو کے ان کے قدم چوم لوں گا اگر مل گئی مجھ کو راہ مدینہ محمد کا نقش قدم چوم لوں گا